الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وقواعد الأمر نحمده على عظيم إحسانه ونير برهانه نوامي فضله وامتنانه لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا ولم يلد فيكون مورثا هالكا ولم يتقدمه وقت ولا زمان ولم يتعوره زيادة ولا نقصان جلت عظمته والصلاة والسلام على السيد أسلم في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم محمد أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا سامعین محترم آج محرم کی 8 تاریخ ہے وقت پر میری نظر ہے لیکن ان تاریخوں میں ہم گزرتے ہوئے وقت پر توجہ نہیں دیتے اس کی وجہ یہ کہ نہیں معلوم پھر یہ فصل اعلیٰ ہمیں کب نصیب ہو لہذا کسی بھی لمحے کو اس طرح نہ سمجھئے کہ زیاں ہوا بلکہ یہ سمجھئے کہ آپ کے ثواب میں اضافہ ہو آٹھویں محرم کل نویں پرسوں دسویں اور یہ دن تمام ہو جائیں گے میں ظاہر کے سوائے اس کے اور کیا آپ سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر آپ کی اس عبادت کو وہ مقبول فرمائے اور اس سے ہمارے کام بن جائیں تو اس سے بڑھ کر معال مجلس کچھ اور نہ ہوگا آپ ایک موضوع پر مجھے سن رہے ہیں اور وہ موضوع حق اور حقانیت پر مبنی ہے وہ موضوع صدق و صداقت پر مبنی ہے وہ موضوع عدل و عدالت پر بنا کرتا ہے علم ہدایت اور کتاب منیر یہ وہ عنوان ہے جس پر آپ مجھے مسلسل سن رہے ہیں اور اس تعلق سے کل کی تقریر میں میں نے یہی کہا تھا کہ دربار خلافت میں میری شہزادی نے جا کر پورے طور پر منصب رسالت اور منزلت امامت کو سمجھایا ہے اور یہ دونوں منصبوں کو سمجھانے کے لیے ضرورت اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر میں یہ کہوں کہ وجہ وہ بات بنی جو عمومی طور پر مسلمانوں میں خاص طور پر اس واقعے سے منسوب ہے وہ یہ کہ اپنا حق لینے کے لیے گئی تھی میں نے کل بڑی ذمہ داری سے آپ تک ایک پیغام کو پہنچایا ہے میں نے یہ کہا کہ جو اللہ کے حق کو پہچانے وہ پھر بندوں کے حق میں مانع نہیں ہوتا اور جو بندوں کا حق نہ دے گویا وہ اللہ کے حق کا عارف نہیں ہوتا یہ دونوں باتیں آپ کے ذہن میں رہنی چاہیے مسئلہ کسی خطہ زمین کا نہیں مسئلہ قیامت تک کا ہے اور اسی لیے شاید
منصبِ ہدایت پر رہتے ہوئے یہ جنابِ سیدہ کی شان میں عرض کر رہا ہوں میں یہ آپ کو معلوم ہو رہا ہے ام الائمہ ہیں ام الامامہ نہیں کہا ام الائمہ یعنی جس کسی معصوم نے وہ چھٹے ہو کے نویں وہ آٹھویں ہو کے گیارہویں جب کبھی انہوں نے تذکرہ کیا ہے تو مادر کے ساتھ کہا یا جدہ کے ساتھ کہا اور یہ وہ منصب ہدایت پر واقعی ہے ہستی کہ جس نے بتلایا اور یہ کہہ کے بتلایا کہ دیکھو سمجھنے کی ضرورت ہے اور ایک اصول ہے جس کو میں تمہارے سامنے رکھ رہی ہوں وہ اصول میرا بنا کردہ نہیں ہے وہ اصول اصول قرآن ہے جا کے دیکھئے انگریزی میں اگر کومنٹری پڑھنے کا آپ کو کبھی موقع مل جائے یا شغف ہو تو میر احمد علی کو اٹھا کے دیکھ لیجئے اسی زمانہ بڑا پاپولر ٹرانسلیشن بھی ہے یعنی ترجمہ بھی ہے اور اس میں وضاحتیں بھی ہیں جو فٹ نوٹس میں موجود ہیں یعنی اس تعلق سے آغا کوئے علاللہ مقامہو نے یہ کہا کہ سورہ یونس کلام علی کا دسواں سورہ اس کی 35ویں آیت کو آپ نے مطلوع کیا باقاعدہ آپ نے تلاوت کی فقط اس لیے یہ بتانے کے لیے کہ ہدایت یا رسالت سے مشتق ہے یا امامت سے وابستہ ہے اور اب اس کے سوا کوئی اور امت کی ہدایت یا امت کی گائیڈنس کو فرض سمجھ کر آ رہا ہے تو وہ حقیقت میں اس کے لیے کوالیفائی ہی نہیں کرتا اس لیے کہ ہدایت من جانب اللہ ہے اڈل فرنچائز کے نتیجے میں ہدایت نہیں ہے آپ سمجھ رہے ہیں یعنی جو ایک موتزلائٹس کا ایک پورا فلسفہ ہے اس کو رد کیا ہے میری شہزادی نے ابھی ابھی انتخاب سے گزر کے آنے والوں کو اور یہ ان کو کہ جو ابھی کسی شورائی نظام کا حصہ ہی بنے تھے یہاں پہ بنیادی گفتگو کر رہا ہوں اصولوں پر مبنی گفتگو کر رہا ہوں کسی طرف روح سکن نہیں ہے کسی طرف روح سکن نہیں ہے مطلب یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر جمہوریت کی زمانہ بڑا پاپولر فارم ہے حکومت کرنے کا تو اسی کی تعریف کی جائے یہ ممکن نہیں ہے اگر کہیں کوئی ڈکٹیٹر بیٹھا ہوا ہے اور وہ مستبد ہے جابر ہے تو فقط اس لیے کہ خوف کے عالم میں ہم رہے ہم اس کی تعریف کریں یہ ہم سے ممکن نہیں ہے بعینہ میری شہزادی نے جا کے منصب ہدایت کو جب آشکار کیا ہے اور پہچانوایا ہے اور تعارف کروایا تو کہا سب سے پہلی چیز آیت میں یہی کہ یہ حق کا ہدایت ملتا کس کو ہے تم جن کو شریک بنا رہے اس کا انگریزی ترجمہ ہوگا ایسوسیئیٹ گاڈز مجھے اس لفظ سے اور اس ترجمے سے دلچسپی نہیں ہے جہاں جہاں کسی نے کسی غیر کو کسی معاملے میں شریک کیا ہے اتنی وضاحت سے گفتگو کر رہا کسی معاملے یعنی شرکت اگر غیر کی ہو جائے تو وہ شریک تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس آیت نے ایک عجیب اصول وضع کیا اور یہ کہا سب سے پہلے اصولوں کو سمجھو اور اصول یہ ہے کہ جن کو تم شریک بنا رہے ہو توحید میں شریک اگر کر رہے ہو تو غلط رسالت میں کسی کو شرکت دلوا رہے ہو تو غلط امامت کے منصب میں کسی کو داخل کر رہے ہو تو غلط یہ شریک یہاں پہ بڑا ہی کھلا ہوا لفظ ہے اس کو کہیں باندھ کے نہ رکھیں یہ ہمارے پاس کچھ اذہان کام کرتے ہیں جو لفظ کو فقط اس حد تک سمجھنا اور سمجھانا چاہتے ہیں کہ جس سے عام ہی متاثر ہو جائے ایک عام ذہن متاثر ہو جائے جیسے جب شریک آئے تو آپ کے ذہن میں لا شریک لو بس بتا دیا امت کو لیکن یہ نہیں بتا دے کہ جس کا جو حق ہے اس میں اگر کوئی شریک ہونے کی کوشش کرے وہ بھی تو غیر کی شرکت ہے یہ فکر نہیں کسی طور پر کوئی معلم دے گا مگر خدا کا بڑا کرم ہے اور فضل ہے کہ جس گھرانے سے ہم کو وابستہ کیا ہے نا وہ گھرانہ ہی ایک عجب گھرانہ ہے کھول دیئے معرفت کے دروازے
और बता दिया कि समझो समझो भाई, उसको समझोगे तो उसके बंदों को समझोगे ना, जो उसको ना समझे तो बंदों को क्या समझे, और बंदों को समझने का दावा खाली हो और उससे वाकिफियत ना हो तो ये भी समझना क्या समझना हुआ। तो मालूम ये हुआ कि खड़े होकर खिलाफत के दरबार में अब मौकफ को वाजह करना, कुरान को बयान बनाकर, देखिए ये अजीब बात ऑब्जर्व कर, मैं बार बार ये कहता हूं और अपने नौजवानों से खासतौर पर ये कहता हूं कि मुताले की शदीद जरूरत है, इसलिए कि शिद्दत से मुताले में कमी है, सुनी सुनाई बातों पे ज्यादा तवज्जो देने की जरूरत नहीं है जब तक के खुदा चश्मदीद ना हो जाए, और वो चश्मदीद होने के लिए कुरान से रुजू करना होगा। जैसे ही कुरान से रुजू किया आपने तो आप देखेंगे हाशिए में किसी की मजाक नहीं है कि कोई और दाखिल हो जाए सिवाय इस घराने के, सिवाय इस घराने के रेफरेंस दिया कि सबसे पहले एक असल को जाए, यानी प्रिंसिपल उसूल प्रिंसिपल्स, असल वाहे मुफरत उसूल जमा। तो क्या असल है? असल ये है कि तुम ऐशों को शरीक करो, तुम शरीक करो ऐशों को, किसको? जो हक की तरफ तवज्जो हाथ को मरकूज करे, तो अल्लाह के सिवा तो किसी का हक नहीं बनता, अल्लाह के सिवा तो किसी का हक नहीं बनता। قل هل من شركائكم من يهدي الى قل الله يهدي للحق يا الله ہے جو حق کی ہدایت کرتا ہے فمن يهدي الى الحق احق ان يتبع ام لا يهدي الا ان يهدى فما لكم كيف تحكمون۔ آیت یونس کی ہے، یونس مکی سورہ ہے، اپلیکیشن 11 ہجری میں ہو رہی ہے، آپ سمجھ رہے ہیں، مکی سورہ ہے، یعنی اگر میں آپ کو زمانہ بھی بتاؤں مکی تو یوں سمجھ لیجئے کہ وہ وسط وسط بالکل وہ زمانہ کہ جس میں ابھی درمیان ہے مکی زندگی، وہاں پر یہ سورہ آ رہا ہے۔ اس آیت پر نظر رکھ کر زمانے کی مخالف ہواؤں کے سامنے اس آیت کو صرف کرنا اور اس کے بعد یہ بتانا کہ حق ہدایت فقط اسی کو ملتا ہے جو ہدایت یافتہ ہو، جو ابھی ہدایت ہی نہ پایا ہو اس کو ہدایت کرنے کا حق نہیں ہوتا۔ اور یہ ایک عجیب رمزیت ہے اس آیت میں کہ حکومت ہدایت سے وابستہ ہوتی ہے، اگر برائے نام خلافت ہے اور وہ حکومت ہے تو مقصد حکومت بھی تو آیا ہو، کہ مقصد ہوتا کیا ہے حکومت کرنے کا؟ اگر کوئی یہ کہے کہ یہ راہی ہے یہ رعایا ہے تو یہ تو بادشاہت ہے، یہ تو ملوکیت ہے، یہ تو جبر ہے، یہ تو استبداد ہے، یہ تو ڈکٹیٹرشپ ہے۔ اس دور میں کہا، اس دور میں کہ دیکھو منصب اگر حکومت کا چاہتے ہو اس کا تعلق ہدایت سے ہے، ہدایت تمہاری چونکہ نہیں ہوئی ہے، اور کچھ ایسے ہیں جو ہدایت یافتہ ہے تو حق کن کیا بنے گا تمہارا نہیں ہے۔ اس میں برا ماننے کی بات نہیں ہے، اس میں برا ماننے کی بات نہیں ہے، اصولوں پر گفتگو ہو رہی ہے، کون کس کی ہدایت کرے۔ آپ عام سطح پر آ جائیں، آپ کسی خاص سطح پر چلے جائیے، آپ کہیں گے کامن سینس ہے، کامن سینس کیا ہے؟ اس سے عمومی کیا کہہ رہی ہے؟ اس سے عمومی یہ کہہ رہی ہے کہ بھائی جو ہدایت یافتہ ہے وہ بہتر ہے اس سے، کہ جو ہدایت یافتہ نہیں ہے۔ میں نے لفظ زلالت استعمال نہیں کیا ہے، دیکھیے ایک احتیاط میں نے کی ہے، ایک کیوں احتیاط میں نے کی ہے؟ قرآن نے بھی احتیاط کی ہے، اصولوں پر گفتگو کرتے ہوئے افراد کو ہم تختہ مشق نہیں بناتے، کیوں؟ اس لیے کہ اصول کو قیامت تک رہنا ہے، فرق تو آئے گا مر جائے گا، اصول قیامت تک رہے گا۔ کوئی کوتاہ نگاہ اگر یہ سمجھ رہا ہے اس سے مراد فقط وہ وقت ہے، نہیں نہیں، یہاں اس وقت میں
کھڑے ہو کر اعلان کرنے کی ضرورت اس لیے پیش آئی کہ وہ موضوع وقت تھا. وہ موضوع وقت تھا. اس وقت میں کھڑے ہو کے اعلان کرنے کی ضرورت اس لیے پیش آئی کہ ایسا کبھی بھی کوئی وقت امت مسلمہ پر آئے تو اصول یہی ہوگا جو فاطمہ زہرا نے بتایا. اب اگر کوئی یہ مجھ سے کہے کہ عورت حکومت نہیں کر سکتی تو میں یہ کہتا ہوں کہ اصول حکومت تو بتا سکتی ہے نا. اس پر تو آپ راضی ہوں گے نا کہ حکومت کے اصول بیان کر دیے. اب حکومت تم کرو. روک کون رہا ہے؟ روک کون رہا ہے؟ گھبرانے کی ضرورت کیا ہے؟ کون سا یعنی یہ تقاضا لے کے آئی تھی کہ حق تمہارا نہیں مگر یہ بتایا کہ حق کس کا ہے؟ فرق ہے, فرق ہے. حق کس کا ہے وہ پہچان. یہ بحث دوسری ہوگی کہ تمہارا ہے کہ کسی اور کا. لیکن اگر اس حق کے اولین کو پہچان لو گے تو پھر تمہیں رسول بھی سمجھ میں آئیں گے, اولاد رسول بھی تمہیں سمجھ میں آئے, تمہیں فاطمہ بھی سمجھ میں آئے, تمہیں ابھی بھی سمجھ میں آئے. کیوں؟ اس لیے کہ تمہیں حق سمجھ میں آ جائے, حق سمجھ میں آ جائے. تو اب وہ کہ جو سن رہے تھے وہ بھی ایک طرز کے معنی تھے, وہ بھی ایک طرز کے معنی تھے. ان کا بھی اپنا ایک انداز تھا. ظاہر ہے مجھے سب تھا اپنے انداز کو کیری کیا, مگر میرے پاس کوئی سند میں روایت نہیں ہے کہ شہزادی کونین کی اس آیت کی تلاوت کے بعد کسی نے جواب میں کوئی آیت پڑھی ہو. دیکھیے نا, اگر کہیں کوئی آپ کے سامنے قرآن کو معیار بنا رہا ہے تو اس پہ سند حدیث نہیں ہوگی, اس پہ بدائی قرآن کے ساتھ آئی. لیکن جہاں بیٹے کسی نے حدیث پڑھ پڑی ہے وہاں لائیے قرآن سے آیت نکال کے لائیے. یہ تو ہے نا, اتنا فرق آپ جانتے ہیں کس پر کس کو فوقیت ہے. کلام رسول پر کلام الہی کو فوقیت ہے. ایک اصول ہے یہ, کسی کی مجال نہیں تھی. اب اگر 50 برس کے بعد وہی مائنڈ سیٹ دربار میں, پھر دربار میں, ایک مرتبہ اور دربار میں آیت پر قل اللہم مالک الملک تم دل ملک من تشاؤ و تنزع الملک ممن تشاؤ و تعز من تشاؤ و تذل من تشاؤ, اگر آیت پڑھنے والا پڑھ رہا ہے اور خلافت کی مسند پہ بیٹھ کے پڑھ رہا ہے تو کریکٹ وہی کرے گا جو فاطمہ کے گھرانے سے. پوری تاریخ آپ کے سامنے کھل گئی. ایک لیپ میں, ایک جسٹ میں ہم نے 50 سال طے کیے. 50 11 ہجری 61 ہجری. اور وہاں کہا اس نے ذرا ہمت کی. دیکھیے نا, یہ طریقہ بزرگوں کا نہیں تھا, یہ بزرگوں کا طریقہ نہیں تھا کہ آلے رسول کے سامنے قرآن پڑھا جائے. بہت غور سے سنیے اس بات, بہت غور سے. یہ طریقہ نہیں تھا. اس نے ذرا ہمت کی, ذرا ہمت کی اور آیت پڑھ دیا علی عمران سے, اور اپنے مسند کو, اپنے مسند کو وہ اللہ کا ملک سمجھ بیٹھا. اور یہ سمجھ کے اس نے کہا مالک ملک وہ ہے جسے چاہے دے, جس سے چاہے لے. تو وہاں اب عجیب بات دیکھیے, پورے انگریڈینٹس موجود ہیں. یعنی اس نے کہا کہ بات وہاں سے شروع کی جائے جہاں ماں نے چھوڑا تھا. وہاں یہی جگہ کہ حق تیرا نہیں ہے, یہاں یہ کہ میں جتا رہا ہوں کہ یہ حق میرا ہے, یہ ملک میرا ہے. تو فاطمہ زہرا کی بیٹی کھڑی ہو, سمجھ لو, علی کی بیٹی, علی کی بیٹی ہے. اور کلام جب کرتی ہے نطق علی ابن ابی طالب. یہ زیارت کے لفظ ہے کہ میں نے کتنا سا ٹکڑا آپ کے سامنے پڑھ دیا. تکبیر اللہ اکبر. دیکھیں, میں بڑی آپ کی سماعت پر بھروسہ کرتا ہوں اور ہمارے بچے خاص طور پر سنیں. مشکل نہیں ہے, اشکال نہیں. میرے ایسے بزرگ یہاں پہ بیٹھے ہیں,
کہ میرے جانے کے بعد اگر بچے ان سے رجوع کریں اور کہیں کہ یہ کیا فرما رہے تھے تو وہ لازم ہے کہ وہ اس کی وضاحت کریں, اس لیے کہ میں بات مبنی بحق کر رہا ہوں. لفظ ہوں گے میرے لیکن میں نے آنے واحد کے لیے بھی اپنے آپ کو قرآن سے الگ نہیں کیا, اور اگر تاریخ میں بھی جا رہا ہوں تو میں نے کہا کہ اسی تاریخ کو پیش کروں جو بین الفریقین مستند ہے. فقط ایسا نہیں کہ میرے مسئلہ ہر مسئلہ اس نے پڑھی آیت اور پوری آیت پڑھی اور اس نے کہا یہ اللہ کی شان ہے. ظاہر کے مالک ملک ہے, جس کو چاہتا ہے دیتا, جس سے چاہتا ہے لینے کا صرف کر رہا ہے وہ آیت, یعنی جس کو دیتا ہے وہ جو خود کہہ رہا ہے, کس سے لے رہا ہے وہ جو سامنے کھڑے ہوئے ہیں. اور اس کے بعد اصول یہ, جس کو چاہے عزت دے, جس کو چاہے جنت دے, بیعت کر خیر, اس کے دست خیر سے تو ممکن ہے نا. تو ایک مرتبہ کھڑی ہو گئی اپنے مقام سے, اور ایک مرتبہ سب سے پہلے تو کہا دیکھیے عجیب غریب بات ہے, یہ طرز کوئی اپنا نہیں سکتا ولی و اقریب میں. جواب اس طرح نہیں دیا, سب سے پہلے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم, قرآن پڑھنے کا سلیقہ تو آئے. آیات قرآنی کو صرف کرنے میں پہلے سلیقہ آتا ہے کہ کس طرح سے قرآن کی آیتوں کو پڑھا جائے. بے اختیار نہیں پڑھتے قرآن کی آیتوں, بے اختیار نہیں, یعنی اگر آپ ریفرنس میں بھی کر رہے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم, اس کے بعد تہذیب یہ ہے کہ تو جان تو صحیح کہ وہ کون ہے. الحمدللہ رب العالمین, تحمید اس کے لیے, تمجید اس کے لیے, تقدیس اس کے لیے, تسبیح اس کے لیے, تشکر اس کے لیے, تذکر بھی اسی کے لیے. اور اس کے بعد کا کیا, وہ جس سے دنیا غفلت میں تھی, والصلاۃ والسلام علی جدی سید المرسلین. دیکھیں یہ تہذیب آپ کو معلوم ہو رہی ہے نا, رحمان و رحیم اس کا تذکرہ کہا تھا آیت سے پہلے, تشکر و تذکر کہا تھا اس سے پہلے, اور پھر وہ جو پیغام لا رہا تھا جس کے صدقے میں تمہاری صورتیں نظر آ رہی ہیں. اگر فتح مکہ میں وہ گندر مار دیتا تو تو آج یہاں نظر آتا. تاریخ ہے نا, یہ تاریخ ہے. کبھی کبھی تاریخ کو اس طرح سے بھی سمجھنے کی کوشش کریں کہ اگر ایسا ہوتا تو کیا ہوتا, کچھ ہوتا, یعنی کچھ ہوتا. آئے تھے باپ بیٹے دونوں, معاملہ فتح مکہ کے بعد کا ہے, یقین سے آئے تھے, یقین سے آئے تھے کہ مارے جائیں گے. میری بات کو بہت غور سے سنو, اس یقین کو گمان میں تبدیل کیا ہے محمد عربی نے. آپ سمجھ رہے, یہ ہے وہ فکر کہ جس کا عامل ہے محمد عربی. یعنی کیا یقین لے کے آ کہ آج تو بچنے والے نہیں, اور کیا تھا پوری تاریخ پیچھے کی, بدر میں ہم نے یوں کیا, احد میں ہم نے یوں کیا, خندق میں ہماری کیفیت یوں تھی, خیبر میں ہم کس طرح سے ملے ہوئے تھے, صلح حدیبیہ میں ہم کیا چاہ رہے تھے. ان سارے ایویڈنسز کے بعد بچنا مشکل تھا, اور وہاں یہ کہہ کے چھوڑ دیا جاؤ انتم الطلقاء, میں تمہیں آزاد کر رہا ہوں, تم کوئی اور نہیں ہو, تم میرے آزاد کرتا ہو. تو جو آزاد کرتا ہے ہوتا ہے نا آزاد کرنے والا, اس کا مطلب وہ بتا رہا ہے کہ یہ غلامی تھی تمہاری غلامی, وہ کہ جو اس طرح سے غلام زادے رہے ہوں وہ مسند حکومت پر آئیں اور وہ قرآن کی آیت کو پڑھیں. وہ دیکھیے عجیب و غریب بات کر رہا ہوں, پڑھنے والا کون ہے, پڑھنے والا کون ہے, وہ قرآن کے تعلق سے مطمئن قلب نہیں ہے. دیکھیے وہ تو وہی کہہ رہا ہے نا, وہ کہہ رہا ہے نہ کوئی فرشتہ آیا نہ کوئی کتاب آئی, تو آیت پڑھتا کیوں ہے. شریعت زندہ باد, شریعت زندہ باد, یزیدیت مردہ باد, یزیدیت مردہ باد. اور درود محمد والے محمد بلند تر صاحب.
مقتدون، سورہ زخرف، ان کو جب پہنچانے والے پیغام کے پیغام پہنچاتے ہیں تو جواب دینے والے جواب یہ دیتے ہیں کہ ہم نے تو اپنے باپ دادا کو اسی طریقے پر چلتا ہوا پایا اور ہم انہی کے آثار کے مقتدی ہیں. میں نے لفظ کو چینج نہیں کیا. انا علی آثارہم مقتدون، اقتدا میں ہیں کسی کی، مقتدی بنے ہوئے ہیں. ابھی معاملہ اجتہاد کا نہیں ہے. یعنی کیا سمجھ رہے ہیں آپ؟ سمجھ رہے ہیں یعنی اجتہاد کا مطلب کیا ہوا؟ تکلیف. آپ کے پاس جب کوئی یہ لفظ استعمال کرتا ہے تو گھبراہٹ ہونے لگتی ہے، مگر وہاں پشتوں سے آ رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں سارے رسول کے مسئلے پر کہ ہم نے دیکھا ہے اسی طرح سے، یہی طریقے پر ہمارے باپ دادا چل رہے تھے اور ہم اسی روش کو اپنائیں گے. ان کے آثار یعنی جو ان کے قدم ہیں نا، باؤں کے قدم کے پیچھے ہم بھی قدم رکھتے رہیں گے. یہ وہ اسکول ہے، یہ وہ اسکول ہے. باپ دادا نے کہا تھا کوئی فرشتہ نہیں، باپ دادا نے کہا تھا کوئی وحی نہیں، باپ دادا نے کہا ساحر ہے، باپ دادا نے کہا مجنون ہے، باپ دادا نے کہا کاہن ہے. یہ باپ دادا ہے، یہ باپ دادا ہے. تو اس نے ایک مرتبہ موقف کو بدلا. تو جہاں موقف تبدیل ہوتا ہے وہ عمری مزاج ہے، مزاج تشیع نہیں ہے. موقف بدلا آدمی پہچانا ہے. چودہ سو سال سے ہمارا ایک ہی موقف ہے، حسین اور حسین بس. یہ موقف ہے، یہ موقف ہے، اس پر ہم رکے ہوئے ہیں. اب محشر کو سجنا ہے تو یہاں آ کے سجے، ہم تو جانے والے ہیں. یہ میرا عقیدہ ہے، جہاں جاؤں گا میں سجا دوں گا. اب وہ آئے اور مجھے لے جائے آ کے کہیں آؤ، میں تو جانے والا نہیں ہوں، یہ ہے میرا موقف. اسی لیے عزاداری اور یہ جو تازیہ داری، یہ جو علمداری اور اس کے نتیجے میں آپ بارگاہیں بناتے ہیں نا، یہ موقف ہے. ڈٹے رہیے اور غور سے سنیے، بہت غور سے سنیے. اس میں تبدیلی پھر نہ ہو، اس میں تبدیلی پھر نہ ہو، ڈٹے رہو. یہ ہے. اب جو پسند کرے ہمیں یہاں سے اٹھا لے، یہاں سے اٹھا لے. سامنے کہے مجھے وہاں سے اٹھا لے، ذاکر کہے مجھے یہاں سے اٹھا لے. نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی، بل محمد و آل محمد بلند تر صلوات. یعنی کیا؟ کل تک جو یہ کہے کہ کوئی وحی نہیں، کوئی فرشتہ نہیں، کوئی پیغام نہیں، نہ زبانی نہ کلامی، اور وہی سنن میں اپنے ملک کو بچانے کے لیے قرآن سے پڑھ رہا ہے، غلط نہیں ہے. انا وجدنا آبانا، ہم نے تو اپنے باپ دادا کو اسی میں چلتے پایا. تو وہ بھی وہ کیا کر رہا ہے؟ اس نے ذرا سا سہارا لیا. ایک مرتبہ اللہ جو رحمان و رحیم ہے، مالک کل ہے، مالک مطلق ہے، اس کے تشکر و تذکر جو عالمین ہے، ایک مرتبہ درود و سلام محمد پر بھیج کر اور یہ بتا کر والسلام والسلام علی جدی، جدی یہ میرا جد ہے، تیرا جد نہیں. اور اس کے بعد کہے کہ اوپر جا کے سب مل جاتے ہیں، اوپر جا کے سب مل جاتے ہیں. کوئی تاریخ اگر تمہاری ہی پڑھتا ہے اور یہ چاہتا ہے کہ سمجھنے کی کوشش کرے، یہاں فرق کو واضح کیا. یہ میرا جد ہے، تیرا جد نہیں ہے. یہ میرا جد ہے، یہ محمد، یہ میرا جد، اس کا جد ابراہیم، وہ بھی میرا جد. تیرا ان میں کوئی نہیں ہے، تیرا ان میں کوئی نہیں. تو لاوارث اصل کا ہے، اصل تاج و تخت دیکھنے والا تو لاوارث ہے. ولدیت پہ گفتگو نہیں کیا خدا کی خطا. یہ عجیب غریب بات کر رہا ہوں آپ سے، بہت عجیب بات کر رہا ہوں. اگر اس اشارے کو ہمارا پڑھا لکھا طبقہ سمجھ جائے تو کافی ہے، یہ ضروری تھا. ارے ہوتے ہیں خاندان والے آجی.
کہا سنو ثم کانا عاقبت الذین اساءوا السوء ان کذبوا بآیات اللہ وکانوا بها یستہزئون. سورہ روم کی آٹھویں آیت پڑھی ہے قرآن مجید کا, یہ تیسواں سورہ ہے, دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے. ایک مرتبہ کہا تو نے بتایا نا کہ ملک, کہ کس کا ملک, کیسا ملک, کس کو مل رہا ہے, کون اس سے ہاتھ دھو رہا ہے, کس تک پہنچ رہا ہے, اصول اصول میری ماں نے بھی بتایا تھا, میں بھی تجھے اصول بتا رہی ہوں. کہ سنو یقین چھٹلانے والوں کا اور برے کام کرنے والوں کا انجام برا ہی ہوا کرتا ہے, اصول ہے. لینگویج کی کنسٹرکشن آپ کے سامنے ہونی چاہیے. ثم کان عاقبت الذین اساءوا السوء, جنہوں نے برا کام کیا ان کی عاقبت بھی خراب ہے. ثم کان عاقبت الذین, اللہ جو لوگ اساءوا السوء اور پھر یہی نہیں برا برے کام کا برا, ان کذبوا بآیات اللہ, جنہوں نے آیات الہی کی تکذیب کی. ابھی پہنچے بیٹھا ہے آل عمران کیا ہے, جنہوں نے آیات الہی کی توہین کی, تکذیب کا دوسرا مطلب, جنہوں نے آیات الہی کو اپنے کلام پر بطور جھوٹ استعمال کیا, تیسری تشریح, کذبوا بآیات الہی وکانوا بہا یستہزئون. وہ کیا کر رہے ہیں, جھوٹ بولنے والوں کا تو انجام برا ہی ہوتا ہے, اور ظاہر ہے کیا کیا انہوں نے, آیا تیاری کی تکذیب کرتے ہیں, فقط تکذیب نہیں کرتے, استہزاء کرتے ہیں, ہنسی اڑانا, مذاق اڑانا, کسی طور پہ ہیومر کے لیول پر لے لینا. یعنی کیا سلیقہ ہے, سلیقہ یہ ہے کہ عالم ظن و تخمین میں آیا تھے قرآن کی تلاوت نہیں ہوتی جب تک کہ یقین نہ ہو یقین, اور یہ کہہ کے پورے دربار کے مزاج کو بدل کے رکھ دیا. ایک آئے اس نے آبا کے رویے کے برخلاف قرآن کی آیت کو صرف کیا تو معلوم یہ ہوا وہ قرآن پڑھے یا نہ پڑھے. دونوں صورتیں آ گئی نا تاریخ میں, دونوں صورتیں آ گئی, قرآن پڑھے یا نہ پڑھے, حامل قرآن نہیں ہے, یہ قرآن والے نہیں ہیں. میں کھول کے بیان کرنا پڑا, یہ قرآن والے نہیں ہیں, آگے بڑھو, یہ اہل قرآن نہیں ہیں, یہ میرا اصول نہیں ہے, یہ اس پورے گھرانے کا اصول ہے. اسی لیے کہا دیکھو بہت بڑی غلطی ہو رہی ہو حق کو نہ ماننا, حق کو نہ پہچاننا اور پھر اس حق میں تصرف کرنا, یہ ہے وہ کلام جو میں چاہتا تھا کہ آج ہمارے سننے والے کم از کم اس کو محفوظ کریں. محفوظ کیا میں اس سے بے خبر ہوں کہ آپ کا کس کا تذکرہ ہے, ایسا نہیں, ایسا نہیں ہے, مگر ایک خواہش میری یہ ہے خاص طور پہ آپ کی تقریر میں سجاد شاہ صاحب نے تو حق ادا کر, یہ ذکر زمان کا محتاج نہیں, معلوم میں نے کتنی مرتبہ کہا ہے, جو کیفیت میری ہوئی ہوگی ان کی زبان سے تذکرہ سن کر وہی آپ کی کیفیت بھی ہوئی ہوگی. لیکن میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں, حد ادب ظاہر کے پیش نظر ہے, مگر صرف یہ کہنا چاہتا ہوں ان ہستیوں کو سمجھنے کے لیے اپنے فہم و ذکاوت پہ بھروسہ کرنے کی ضرورت نہیں. آپ سمجھ, یہ سرسری لفظ نہیں تھے, اس کے لیے آپ کو پھر رجوع کرنا پڑتا ہے, رجوع, اور میں رجوع کس سے کروں. لیکن عباس کو اگر سمجھنا ہے جو حق و صداقت کا ایک منار ہے, روشن منار, تو کس سے رجوع کرو, کس سے رجوع کرو, تو ہمارے پاس یہ سلیقہ دیا ہی نہیں ہے, ہمارے پاس تو طریقہ ہی نے بتایا کہ کمال الدین طلحہ شافعی ظاہر کے بڑے نقد نگاہ رکھنے والے مصنف و مؤلف ہیں, اور ان کی کتاب ہے عمدۃ المطالب فی نسب آل ابی طالب, ریفرنس ہے, اور ایک عجیب روایت کو نقل کیا اور ابو نصر نجار سے روایت کو لیا, انہوں نے مفضل ابن عمرو سے روایت کو لیا,
اور مفضل نے کسی سے روایت کو نہیں لیا لیا تو جعفر ابن محمد ابن علی ابن حسین ابن علی ابن ابی طالب سے نقل کیا. دیکھیے سمجھنے کی ضرورت ہے اور بچوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے. یہ علم ہے, یہ علم پورا قامت کے ساتھ علم ہے, اس کا قد بھی ہے اس کی قامت بھی ہے, دونوں لفظ اردو کے ہیں. کبھی موقع ملے تو سمجھیے کہ قد کے معنی کیا ہوتے ہیں اور قامت کے معنی کیا ہوتے ہیں. یہ وہ علم ہے. تو اس علم کے تعلق سے نگہدار, نگہبان, نظردار, یہ ساری چیزیں آپ پر لازم ہیں. بے حرمتی نہ ہو, بے توقیری نہ ہو, کم از کم میں جو لفظ استعمال کر رہا ہوں آپ اس کو غور سے سنیں. میری بہنیں, میری بہنیں وہ ہیں جنہوں نے ہمیں طریقہ دیا ہے عزاداری کا, جنہوں نے ہمیں طریقہ دیا ہے عزاداری کا. آج نہیں معلوم آپ کہاں کہاں گئے ہوں گے, کیسی کیسی آپ حاضریوں پہ گئے ہوں گے. ہم ہر حاضری پہ جاتے ہیں, ہر اس مقام پر کے جہاں کوئی منت مانے نہ مانے نظر مغربی کو ہو رہی ہم جاتے ہیں وہاں. اول کیوں جاتے ہیں, کیوں جاتے ہیں اول؟ شاید کہ یہاں ایک القا, ایک ملاقات, آپ سمجھ رہے ہیں, شاید ہو جائے, اس بہانے ہو جائے ان سے نہیں معلوم کسی کو پسند کر لیا اور ہم وہاں ہو. بس زیارت تو یہی ہے نا, اور تو کچھ نہیں, اور تو کچھ نہیں ہے. تو اس کے لیے ہم عقیدہ ہونے کی بھی ضرورت نہیں ہے. میں میرا وطن آپ کا وطن میں سمجھتا ہوں قریباً ایک ہی ہے, جہاں ساری تاریخیں آپ کے سامنے ہیں. وہاں اس تاریخ کا خاص طور پر یاد رکھیے, اس کا تقدس ہی کچھ اور ہوتا ہے, اس کا طریقہ ہی کچھ اور ہوتا ہے. یعنی جس سے جتنا ممکن ہوتا ہے نا, وہ اس طرح سے جو بھی آزوکا ہو اس کو ان کی خدمت پہ پیش کر دیتا ہے. بس یہ ہے طریقہ. اس میں مذہب مسلک اس کی قائد نہیں ہے, اس میں چاہیے عمومی عنصر کیا؟ محبت, مودت, قربت, تعلق خاطر, بس یہ چاہیے. تو کمال الدین طلحہ الشافعی اپنی کتاب عمدہ تر بتا لیں فی نسب آل ابی طالب, ایک عجیب حدیث کو امام ششم سے نقل کر دیا. اور حدیث کیا سننا چاہیں گے؟ فرماتے ہیں امام ششم, کانا امن العباس علیہم السلام. یہ امام ششم ہیں. اب یہ گفتگو غیر اہم ہو جاتی ہے کہ معصوم کیا ہے اور غیر معصوم کیا ہے. بڑی اہم بات ہے, بڑی اہم بات ہے, دل پہ ہاتھ رکھیے اور آپ نتیجے پہ پہنچ جائیے. کانا امن العباس علیہم السلام نافذ البصیرہ صلب الایمان جاہدا مع ابی عبداللہ ابلی بلا ان حسنا حتی مما شہیدا. میں چاہتا یہ ہوں کہ قول معصوم یا زبان معصوم سے عباس کی تعریف ہو جائے. کون ہے حضرت ابو الفضل؟ سب سے پہلے تو رشتے کو دیکھیے, امامت پہ چھٹے ہیں, کہتے ہیں میرے چچا عباس. میں نے بھی کیا کہا, یہ عجیب گھرانا ہے. فاطمہ ماں, امام کوئی بھی ہو, عباس چچا, امام کوئی بھی ہو. یعنی چچا کون ہوتا ہے؟ باپ کا دستے بازو, وہ ہے چچا. اب آپ سمجھ رہے ہیں, آپ سمجھ رہے ہیں حسین تک کی نصرت کی ہے. جعفر ابن محمد کہہ رہے ہیں میرے چچا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کیا مظہر قدرت ہوگا, وہ کیا مظہر قدرت ہوگا کہ امام محمد باقر کو کبھی یاد آئے تو وہ مبعوث کا نصرت ہے جو عباس کی طرف سے مل رہی ہے. چچا, کیا معصوم کو کسی کی ضرورت ہوتی ہے؟ مگر اس پوری سنت کو میں لفظ استعمال کر رہا ہوں قائم کیا حسین ابن علی نے. حسین کو ضرورت تھی عباس کی؟ ایک موضوع ہے, گفتگو کریں گے. کانپنے لگیں گے آپ اگر اس موقف میں ذرا سی تبدیلی لائیں گے, اور یہ آپ بڑے انڈیپینڈنٹ اوپینین کے ساتھ اگر یہ کہنے کی کوشش کریں گے کہ حسین کو ضرورت نہیں تھی کسی کی, بے شک بلا شک, مگر عباس کے اس مجسم پیکر نے تو بتایا کہ آؤ عباس, آؤ آؤ.
مدد کرو، ہے نا یہ طریقہ ہے؟ تو آپ ترجمہ کیا ہے؟ چچا ہمارے عباس کیا ہوا؟ ایسے تھے کہ جن کی بصیرت اثر و نفوذ رکھتی تھی. اس کا ترجمہ معلوم ہے؟ اس کا ترجمہ کیا ہے اولاد حضرت قوم بلگرامی نے، اور یہ کہہ کے ترجمہ کیا ہے یہ وہ عباس ہیں کہ جو باورثت الہی میں کامل تھے، حق و باطل میں پوری تمیز رکھنے والا عباس. نافذ البصیرہ. میں زیارت میں بھی جاؤں گا اور وہاں سے بھی آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا اس کا مطلب کیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جب زیارت میں جاتے ہیں نا تو کیا پڑھتے ہیں آپ؟ اشہد انک مضیت علی بصیرۃ من امرک. آپ کون ہیں؟ میں گواہی دیتا ہوں. کیا تھا؟ مگر پڑھتا ہوں زیارت ظاہر ہے، اور اس کا ترجمہ یہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ نے جو بھی روش اختیار کی وہ آپ کی اپنی روش تھی، اور اس روش پر آپ کاربند رہے. اور اس کی انتہا کیا ہے؟ اس کی انتہا یہ ہے کہ آپ متقلدا للساحلین و متبعا للنبیین. یہ جو آپ کی بصیرت تھی نا، یہ کوئی انڈیپینڈنٹ تھنکنگ نہیں تھی، یہ صالحین کے نقش قدم پہ آپ چل رہے تھے، ان کی تقلید میں تھے، انبیاء کی آپ اتباع کر رہے تھے، ان کی مطابعت میں آپ آگے بڑھ رہے تھے. یہ ہے وہ زیارت جس کو آپ پڑھتے ہیں اور پڑھیں گے. یہ ہے حضرت ابو الفضل نافذ البصیرہ. یعنی قیامت تک اب اگر کوئی چاہتا ہے کہ حق کی راہ پہ چلے اور کربلا کے تعلق سے، تو عباس کی بصیرت پہ چلنا ہوگا. یہ فیصلہ ہے زیارت کا. اور دوسری بات صلب الایمان. مشکل لفظ نہیں ہے، مگر بس یاد رکھیے. یعنی کیا اس کا ترجمہ ہوگا؟ اس کا ترجمہ یہ ہوگا کہ یہ ایمان کی، انگریزی کا استعمال کرو بچوں کے لیے، یہ ایمان فیتھ کا بینک بون ہے عباس. صلب الایمان. ایسے نہیں کہا تھا لاشے پہ بیٹھ کے الان انکسر ظہری و قلت دیدنی، میری کمر ٹوٹ گئی عباس. تو معصوم نے کیا کہا؟ کون ہے؟ صلب الایمان. ایمان کا صلب ہے، ایمان کا صلب ہے. یعنی ایمان کو اگر ہمت لینی ہے تو عباس سے ہمت پکڑ لے. یہ ہے عباس. وجاہد مع ابی عبداللہ علیہ السلام. آپ کا یہ مرتبہ ہے کہ آپ نے معیت میں حسین کے تلوار چلائی ہے، معیت میں. اب میرے پاس مقاتل کی ساری کتابیں میں کھلی ہوں، اس میں کوئی مقتل کچھ کہہ رہا ہو بشمول ابھی ابو اسحاق اصفرائنی صاحب مقتل نور العین کچھ بھی کہے، معصوم نے کہا یہ آپ کا مرتبہ ہے کہ آپ نے ابو عبداللہ کے ساتھ جہاد کیا ہے. اب جہاد کا مطلب ہے کہ اگر دین و دیانت کے لیے کوشش کی ہے تو معیت میں معصوم کے، اگر اس سے مراد قتال ہے تو معیت میں معصوم کے، اور پھر اس کے بعد اگلی بلان حسنا. اور کیا مقام ہے آپ کا کہ آپ نے بہترین طریقے سے اپنے آپ کو آزمائش سے گزارا ہے. حتی ملا شہیدا، یہاں تک کہ آپ درجہ شہادت پر فائز ہو گئے. یہ ہے عباس. ذرا سی میں نے گفتگو کو اس لیے اس مقام سے کیا کہ جس کا نام لینے کے بعد آپ مجلس میں آتے ہیں، جس کا نام لے کے آپ قلم اٹھاتے ہیں، جس کے نام کی آپ حاضری کھاتے ہیں. بہنیں ابھی ظاہر میرے علم ہے کہ حاضری دی جائے گی، اور ہماری بہنیں ظاہر تبرکات کو یاد رکھیے، دانہ اناج زمین پہ نہ گرے، دانہ اناج زمین پہ نہ گرے، بس توقیر، ایک توقیر، ایک عزت ہو، اور بس اس آبرو کو باقی رکھو. اس لیے کہ ان کی آبرو میں آپ کی آبرو ہے، ان کی توقیر میں آپ کی توقیر ہے. یہ وہ ہستی ہے. اور وہ کون ہے؟ سلام جب آپ کرتے ہیں نا، السلام علیکم ایھا العبد الصالح المطیع للہ ولرسول ولامیر المومنین والحسن والحسین صلی اللہ علیہ وسلم.
یہ زیارت ہے، پڑھیے جس حد تک پڑھ سکتے ہیں پڑھیے، اور اس کے بعد لعنت آپ کو بھیجنا ہے کس پر؟ لعن اللہ ہو من قتل کا، پھر اس نے آپ کو قتل کیا. یہاں پہ اگر یہ لعنت ہو جاتی میں بھی یہاں پر آپ کو روک دیتا، نہیں بلکہ ایک مرتبہ کہا لعن اللہ ہو من قتل کا، اس کے بعد کہا لعن اللہ ہو من جہل حق کا، لعنت اس پر کہ جو آپ کے حق سے آگاہی نہ ہو. کہ آپ کا مرتبہ کیا ہے، آپ کا مقام کیا ہے، آپ کی منزلت کیا ہے، یہ ہے عباس، اپنا ہو یا پرایا، انجانا ہو یا وہ ہمارا اپنا. آج جس مقام پر آپ بیٹھے ہیں نا، اپنی کوئی حاجات آپ کے ذہن میں ہو وہ شرعی ہو فرعی ہو، ایک مرتبہ واسطہ دے کے تو مان لیے، اور کل پھر اس بارگاہ میں آ جائیے. یہ وہ بارگاہ ہے کہ جہاں اعانت شفاعت کی حدوں کو چھو رہی ہے، یہ وہ بارگاہ ہے، یہ وہ بزم ہے کہ جہاں فقط یہی مدد نہیں ہے وہاں تک کی مدد ہے، اسٹینڈارڈ ہے. اور یہ راز آیا ہو رہا ہے کہاں سے؟ قرب حق سے ہوا یہ راز آیا. علم، قدرت، حیا سب ہے یہاں. علم رب سے عطا ہے شیخ کہاں؟ کیوں نہ روشن ہو پھر مہے عرفان، بنی ہاشم کے چاند جلوہ کا اس اندھیرے میں اب اجالا. اس وقت پر ہوا ہے تیرا ظہور، ہے ولایت سے جو فضا مامور، اس جگہ کا رہا یہی دستور، کوئی سائز نہیں پھرا مہجور، ایک ایک آہ کا سلا دے دے بے طلب حسب حوصلہ دے. پھر بھی حکم طلب مشیت ہے، یعنی اذن دعا عنایت احتیاط آدمی کی فطرت. یہ فقیر آج محب طاعت ہے، ہو اجازت تو ہم سوال کروں، تم جو سن لو تو عرض حال کروں، بے قرار ہو تے قرار ہو تم، دل مومن کا اعتبار ہو تم، آل طاہ کا افتقار ہو تم، نائب شیر کردگار ہو تم. جو بلا آئی تم نے رد کی ہے، تم نے شبیر کی مدد کی ہے. وہ دو عالم کا مقتدا شخص، وہ محمد کا لاڈلا شخص، وہ خدائی کا رہنما شبیر، فاطمہ کا وہ محلتا شبیر. کام امت کے جو سنوارتا ہے وہ مدد کو تمہیں پکارتا ہے. لٹ چکی جب حسین کی سرکار، نہ رہے کوئی یاور و انصار، ایک مظلوم تھا ہزاروں بار گر گیا تھا ابن حیدر کا راز، پشت مرکب پہ جھک گئے شبیر، بھائی کو ڈھونڈتے چلے شبیر، 20,000 بھائی اب مدد کو آؤ، آؤ باس دشمنوں کو ہٹاؤ، یہ ظریفی یہ دل جگر کے کھاؤ، اے میرے شیر کیا کروں بتلاؤ، فوج کا رنگ اب بگڑتا ہے، آؤ زہرا کا گھر جاتا. گئی آواز جب یہ نہر کے پاس، تڑپ اٹھا کوئی بدر گویا، رو کے بولیے یہ شاخ درد ساس، رب کی مرضی ہے سو رہو عباس، نہ ہو بے چین نہ ہو بے چین، چین آتا ہے دو گھڑی میں حسین آتا. تم نے کی ہے حسین کی نصرت، قرب حق سے ملی عجب قوت، اے علی عظم کربلا ہمت، رہ گئی حشر تک یہی طاقت، جس میں ایمان، جس میں ایمان میں تم سے دم باقی، کٹ گئے ہاتھ ہے دم باقی. یہ ہے وہ عباس، یہ ہے وہ عباس. کیا عالم ہوا ہوگا وہ اتنا کہوں آپ سے کہ حمید بن مسلم نے بیان کیا کہ عباس جب ایک مرتبہ ودا ہو کے خیمے کے باہر آئے تو ہر خیمے کا پردہ اٹھا، اور جیسے جیسے خیمے کے پردے اٹھتے جاتے بیویاں باہر آتی جاتی اور یہ کہتی جاتی، عباس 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 کہاں جاتے ہو؟ عباس زینب نے تو حد کر دی، زینب نے تو کہا عباس تم رنگ کی طرف جاؤ، میں زندان کی طرف جاؤں. شہزادہ ہے شہزادہ ابو الفضل، کیا عالم ہوگا، کیا عالم ہوگا، کیا سمجھتے ہیں آپ؟ تو ایک ہی تمنا کہ آقا کو کوئی گزند نہ پہنچے، آقا میرے سامنے زخمی نہ ہو، آنکھیں کھولی آقا کے آغوش، مرتا ہوں آقا کے آغوش. یہ عباس کی حیات ہے، حیات ہمارے بنی ہاشم رخصت. مگر عجیب بات یہ، عجیب بات یہ ہے کہ اس رخصتی کے کچھ پہلو، ان پہلو کو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے، ان پہلوؤں کو، اور وہ کہ جو خاص طور
تمنا کی تھی سجا بہت پیاس لگی ہے یہ اجازت یوں ہی نہیں ملی تھی جب تک کہ سکینہ نے اجازت نہ دلوائی اور بس بابا سے کہا تھا بابا چچا بات سنا رو یہ سننا تھا کہ ایک مرتبہ سکینہ سے کہا اب قیامت تک تیرا چچا نظر نہیں آیا اب چچا کے لیے تڑپتی رہے گی یہی ہوا حسین کا کہنا تھا پورے راستے میں وہ کوفہ کا راستہ ہو وہ شام کا راستہ ہو وہ واپسی میں کربلا کا راستہ ہو وہ پھر مدینے کا راستہ ہو سارا وقت سارا وقت چچا کو پکارتی پکارتی پکار قیامت تک کے لیے آواز سکینہ کی ہے جو آ رہی ہے آؤ چچا آؤ چچا آؤ چچا چچا نہیں آئے اور کیسے نہیں آئے کہ ایک مرتبہ چاہتے تھے کہ مشک سکینہ کو بھر کے آئے مگر حرمتا کا تیر جلا مشکیزے پہ لگا پانی بہا بحر عمان بہ گیا سب کا سب زمین کربلا میں مل گیا اب کیا کرے عباس کیا کرے عباس نہ دایا بازو نہ بایا بازو سر پہ گرز لگ چکا ہے آہنی گرز دیکھیں عجیب بات آپ سے رکھتے رہا بہت عجیب بات رکھتے رہا پھر موقع ملتا ہے نہیں ملتا ہے معلوم والی مدینہ مروان ابن حکم بیان کرتا ہے کہ میں نے ایک سیدانی کو دیکھا جنت المقیم میں کہ سفید چادر پہن کے آتی اور ایک قبر بناتی اور قبر کے پاس بیٹھ کے یہ کہتی علیتا شیری اکما اکبرو بیاننا عباسن قطیع یقین یہ شیر ہے ام الورین کا کہنے والے مجھ سے کہتے مگر مجھے یقین نہیں ہوتا کہ عباس کے سیدھا ہاتھ پہ لے کاٹا گیا کہتی ہے مجھے یقین نہیں ہے کہ کوئی عباس کا بازو بھی کاٹ سکتا ہے ساری زندگی یہ نہ کرتی ہے اور ہاں بازو کرے آواز آئی یا مولا آدمی پھر مولا میری مدد کرو مولا میری مدد کرو عباس کے لاشے پہ ایک مرتبہ پہنچے ایڑیاں لگا رہا ہے عباس گئے جا کے عباس کے سر کو ایک مرتبہ زانوں پہ رکھا عباس نے سر کو اٹھا کے پھر زمین پہ رکھ دیا پھر اٹھا کے رکھا پھر زمین پہ رکھا تین مرتبہ ایسا کیا اور اس طرح سے کہا عباس میرے زانوں پہ سر رکھنے سے کوئی تکلیف ہوتی کہا اے راز ہے مولا اے راز ہے مگر خیال آتا ہے کہ جب آپ گھوڑے سے گریں گے تو آپ کا سر کس کے زانوں پہ کوئی تاریخ مجھے لائے گا اس طرح کی فدویت کی تاریخ ہے عباس کی تاریخ بس اتنا کہا مولا ایک آنکھ میں خون بھر گیا ہے دوسری آنکھ میں تیر لگا ہے ذرا آپ اپنے آستین سے آنکھ سے خون کو جدا کر دیجئے دوسری آنکھ سے تیر نکال دیجئے کیا بات ہے عباس کہا آقا دنیا میں جب آیا تھا آپ کی صورت دیکھی